अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इल्म सर्फ में आज हम फसल नंबर 5 का आगाज़ करें और इसका हमारा मौजू है जी अमर, फ़ेले अमर। यानी मुख्तलिफ़ चीज़ें हम पढ़ते आए हैं। हमने मादी पढ़ लिया, हमने मुज़ारे पढ़ लिया, उसके बाद हमने जो वो ताकीद का उसलूब जो है वो उसमें देख लिया, फिर लन और लम की चीज़ें जो वो भी पढ़ ली। अब जो गुफ्तगू होगी वो है अमर के हवाले से। और अमर के हवाले से इसमें हमारे पास जो गर्दान है उसमें आप देखेंगे तो गायब के सीगे हैं, फिर हाजिर के सीगे हैं और मुतकल्लिम के सीगे हैं। इनमें जो अमर बनाने का तरीका है वो दो तरह का है। एक है हाजिर के सीगों के लिए अमर का तरीका, वो हम देखेंगे थोड़ा सा फ़र्क है। और बाकी जो तमाम तर सीगे हैं यानी गायब के हों, मुतकल्लिम के, और यहाँ तक के मजहूल में भी अमर बनता है। यानी हम अगर कहें कि चाहिए कि उसे मारा जाए, चाहिए कि तुम्हें मारा जाए, या इस तरह का कुछ भी होगा, या चाहिए कि तुम्हारी मदद की जाए, तो इस तरह में भी वो अमर का एक मफहूम आता है। तो सिर्फ हाजिर मारूफ जो है उसको बनाने का तरीका अलग है। बाकी जो तमाम तर हमारे पास गायब के, मुतकल्लिम वगैरह के सीगे हैं, उनको बनाने का एक अलग तरीका। तो दो तरह के तरीके हैं जो हमने इस अमर के हवाले से सीखने हैं, उन पर हमें बात करनी है। तो यहाँ अगर आप देखें तो अमर की गर्दान में आपको को जो सीगे बने हुए नज़र आ रहे हैं वो काफ़ी सारे हैं। यानी एक इसमें अमर मारूफ का दिख रहा है आपको, फिर अमर मजहूल का दिख रहा है, फिर अमर मारूफ और उसमें नून सकीला लगाकर, अमर मजहूल फिर उसमें नून सकीला लगाया, फिर अमर मारूफ है नून खफीफा के साथ, और फिर अमर मजहूल है नून खफीफा के साथ। तो इसमें कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। बुनियादी तौर पे हमें बस दो चीज़ें सीखनी है, वो सीख कर फिर हम ये बाकी सारे काम उसके साथ कर सकते हैं। तो वो जो चीज़ें सीखनी है वो क्या है वो मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। तो कायदे में वो कहते हैं कि अमर को फ़ेल मुज़ारे से बनाते हैं, ये उसूली बात है। माजी से नहीं बनेगा, अमर मुज़ारे से बनेगा। अच्छा, अमर मारूफ को मुज़ारे मारूफ से, और अमर मजहूल को मुज़ारे मजहूल से, गायब को गायब से, हाजिर को हाजिर से, और मुतकल्लिम को मुतकल्लिम से। यानी अमर का जो सीगा बनाना हो उसको मुज़ारे के उसी सीगे से बनाएंगे। अगर हमें हाजिर का बनाना है तो हमें मुज़ारे का हाजिर का सीगा लेना पड़ेगा। अगर हमें गायब की बात करनी है तो गायब का मुज़ारे का सीगा, मुतकल्लिम है तो मुतकल्लिम का सीगा हमें लेना पड़ेगा। इसकी तफसील वो कह रहे हैं कि हस्बे झेल है। क्या है वो तफसील नीचे देखते हैं हम। देखिए यहाँ पर आपको ये उन्होंने 5 हिस्सों में दिया गया है, लेकिन बुनियादी तरीके दो ही हैं, ठीक है ना। वो कैसे दो हो जाएंगे अभी करते हैं। अमर गायब मारूफ, अगर गायब का बनाना है और मारूफ में बनाना है, और ज्यादातर फेले अमर मारूफ में ही हुआ करता है, मजहूल में बस थियोरेटिकली हमने दिया है, वैसे उसका इस्तेमाल बहुत ही कम होता है। तो अमर गायब मारूफ बनेगा, किससे बनेगा? मुज़ारे के गायब के सीगों से, मारूफ के। अमर गायब मजहूल बनेगा मुज़ारे गायब के मजहूल सीगों से। अमर हाजिर जो मजहूल है वो मुज़ारे हाजिर मजहूल से बनेगा। अमर मुतकल्लिम मारूफ जो है वो बनेगा मुज़ारे मुतकल्लिम मारूफ से। अमर मुतकल्लिम मजहूल वो मुज़ारे मुतकल्लिम मजहूल से बनेगा। इन तमाम तर सीगों के लिए इसमें अगर आप देखें ना तो मारूफ के हाजिर के सीगे नहीं लिखे हुए। ये जो आपको 5 ऑप्शन दिए गए हैं, इन 5 में मारूफ के हाजिर के सीगे नहीं है। दिख रहे हैं किसी को? नहीं है ना। वो इसलिए कि उनका तरीका अलग है, और इन 5 के लिए हमारे पास तरीका एक है। और वो तरीका क्या है? बेसिकली क्या है कि हमने इसमें लगाना है लाम ज़ेर ली। लाम ज़ेर ली का हमने इस्तेमाल करना है। इस लाम ज़ेर ली को हम कहते हैं लाम अमर, इसको हम कहते हैं लाम अमर। और ये लाम अमर होने के साथ साथ हमारा जाज़िम मुज़ारे भी है। इससे पहले हमने एक जाज़िम मुज़ारे पढ़ा था लम, अगर आप कहते हो लम जो है वो भी जाज़िम मुज़ारे था। तो जो काम उस लम से हमने लिया था यानी मजजूम करने का, वही काम ये लाम ज़ेर ली भी करेगा। ये क्या करेगा? मुज़ारे इसके बाद आने वाला जो भी मुज़ारे का सीगा होगा उसको वो मजजूम कर देगा। लेकिन चूंकि लाम ज़ेर ली लगा होगा तो मजजूम होने के साथ साथ उसमें अमर का, हुक्म का एक मफहूम शामिल हो जाएगा। अच्छा, अब तरीका क्या है? तरीका बहुत आसान सा है जो मैंने आपको बता भी दिया कि इन सब के बनाने का कायदा ये है
کہ مضارع مثبت کے شروع میں منفی والا نہیں بنانا, منفی والا ہم آگے بنائیں گے, نہیں والا اس کو ہم کہیں گے فعل نہیں. ابھی ہم بات کر رہے ہیں مثبت سے. تو مضارع مثبت کے شروع میں لام مکسور لگا دو. یہ لام مکسور وہی ہے جس کو میں نے ابھی لام امر کہا ہے, اور آخر سے ساکن کر دو, ہے نا. یعنی وہ صیغہ کہ جس میں نون نہیں آ رہا اس کو ہم کیا کر دیں گے, ساکن کر دیں گے. اور اگر نون اعرابی ہو تو اس کو گرا دو, اور نون جمع مؤنث کو رہنے دو, کیونکہ وہ تو کسی صورت بھی نہیں کرتا, نون نسوہ جو ہے وہ کسی صورت بھی نہیں کرتا. اور اگر حرف, یعنی یہ کب کرنا ہے, اگر حرف علت نہ ہو. اور نیچے پیراگراف میں وہ بتا رہے ہیں کہ اگر حرف علت ہو تو اس میں کیا کرنا ہے, وہ آگے بتاتے ہیں. البتہ پہلے آپ کو وہ بتا رہے ہیں کہ کیا کیا کام آپ نے کرنا. تو دیکھیں یضربو ہمارے پاس غائب کا صیغہ ہے, یضربو ہمارے پاس غائب کا صیغہ ہے. تو ہم نے کیا کیا, لی لگایا, اور لی لگا کے یضرب, یعنی آخری حرف کو ہم نے کیا کر دیا, ساکن. یضربو سے لی یضرب. یضربو کا مطلب ہے وہ مارتا ہے یا مارے گا. لی یضرب اسے چاہیے کہ وہ مارے. یہ ہم گویا غائب کو ایک حکم دے رہے ہیں, اسے چاہیے کہ وہ مارے. اچھا, اسی طرح مضارع مجہول یضربو. یضربو کا مطلب کیا ہے, اس کو مارا جاتا ہے. اس کا اگر امر بنائیں گے تو وہی لی لگائیں گے اور آخر میں ساکن کر دیں گے, لی یضرب, چاہیے کہ اسے مارا جائے, چاہیے کہ اسے مارا جائے. پھر تضربو. تضربو یہ کیا ہے, مضارع مجہول میں حاضر کا صیغہ ہے. مضارع مجہول میں حاضر کا صیغہ, تمہیں مارا جاتا ہے یا تمہیں مارا جائے گا. اس سے بھی امر بنانے کے لیے ہم لی کا ہی استعمال کریں گے. لی تضرب, چاہیے کہ تمہیں مارا جائے, چاہیے کہ تمہیں مارا جائے. میں نے کہا کہ مجہول سے استعمال بہت ہی کم ہے, لیکن تھیوریٹیکلی ہم اس کو بنا سکتے ہیں. پھر متکلم کے صیغوں میں آ جائیے. معروف میں متکلم کیا ہے, اضربو, میں مارتا ہوں یا ماروں گا. تو لی رب, مجھے چاہیے کہ میں ماروں, مجھے چاہیے کہ میں ماروں. اور مضارع مجہول واحد متکلم کا کیا ہے, اضربو, مجھے مارا جاتا ہے یا مجھے مارا جائے گا. اس سے لی لگا کے کیا بنایا, لی اضرب, چاہیے کہ مجھے مارا جائے. لی اضرب, چاہیے کہ مجھے مارا جائے. اچھا, یہ جو ساری مثالیں آئیں اس میں ہم نے کوئی نون اعرابی والا صیغہ نہیں لیا, بلکہ کیا کیا, آخر سے ساکن کر دیا. اب آپ کو ایک مثال دے رہے ہیں وہ نون ساکن, نون اعرابی والے صیغے کی. یضربانی, یہ کیا ہے, غائب میں دوسرا صیغہ ہے ہمارے پاس. یضربانی, وہ دونوں مارتے ہیں یا ماریں گے. تو اس میں بھی لی لگایا, اور لی لگا کے کیا کر دیا, ہم نے نون کو گرا دیا. تو یہ بن گیا لی یضربا, چاہیے کہ وہ دونوں ماریں, چاہیے کہ وہ دونوں ماریں. اور یہی اگر آپ نے مجہول سے بنانا ہے, یعنی یضربانی, اگر مجہول ہوتا ہے یضربانی, ان دونوں کو مارا جاتا ہے یا مارا جائے گا. اس سے بھی ہمیں امر بنانا ہوگا تو کیا کریں گے, لی یضربا, چاہیے کہ ان دونوں کو مارا جائے. اور آخری جو مثال یہاں دی گئی ہے وہ کون سی ہے, جمع مؤنث کے صیغے کی. یضربنا, وہ سب مارتی ہیں یا ماریں گی. اس کا لی لگا کے بنائیں گے تو نون نہیں گرے گا. لی یضربنا, لی یضربنا, چاہیے کہ وہ سب عورتیں ماریں. اچھا, اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ اگر اس کا نون میں گرا دیتا, لی یضربنا کا نون گرا دوں اگر, تو یہ کس سے مشابہت ہو جائے گی اس کی, تو یہ مشابہت ہو جائے گی اس والے صیغے سے. تو پھر ہم دونوں میں فرق کیسے کر سکتے تھے, نہیں کر سکتے تھے. لہذا اس فرق کو بھی برقرار رکھا گیا ہے. اس نون نسواں کا نون ہم نہیں گراتے, نون نسواں کو ہم نہیں گراتے. اچھا, آگے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آ جائے حرف علت, اگر حرف علت آ جائے تو اس حرف علت کو ہم گرا دیں گے, یعنی بجائے ساکن کرنے کے ہم اس حرف علت کو ہی گرا دیں گے. مثال کے طور پر ہمارے پاس صیغہ ہے یدعو. تو یدعو میں یہ ہمارا مضارع کا غائب کا صیغہ ہے. تو یدعو میں لی لگایا ہم نے, اور لی لگانے کے بعد یہ جو واو تھا اس کو ہم نے گرا دیا. تو لی یدعو. ہمارے پاس تھا یرمی, یرمی میں لی لگایا اور یا کو گرا, لی یرمی. ہمارے پاس تھا یخشا, اس میں آخر میں یا تھا, ہم نے اس کو ہٹا دیا, لی یخشا, لی یخشا. ٹھیک ہے, اس طریقے سے آپ اور بھی جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. مثال کے طور پر یہدی ہے ہمارے پاس, تو یہدی سے پہلے لی لگائیں گے تو لی یہدی, لی یہدی. اس طریقے سے جی
हाँ वो या हट जाएगा, जो भी हर्फ इल्लत होगा वो हमारे आखिर से जो वो हटता चला जाएगा। ठीक हो गया। अब इस चीज को मैं आपको लिख कर जो वो दिखा देता हूँ कि हमारी गर्दान किस तरह की बन जाएगी। तो अभी हमने जो है वो गायब के और मुतकल्लिम के कुछ सीगे लिए हैं। तो हमारे पास मिसाल के तौर पर हमारे पास फेल है यनसुरु, यनसुरु है, ठीक है। यनसुरु गायब का सीगा है, तो इसका अमर बनाने के लिए क्या करूंगा, ली लगाऊंगा, और ये हो जाएगा लियनसुर, लियनसुर। अच्छा, इसका तस्निया का सीगा क्या बन जाएगा, ये चलें जमा का ले लेते हैं। जमा का सीगा क्या बनेगा, यनसुरूना, यनसुरूना। इसमें ली लगाऊंगा तो क्या असर आएगा, नून गिर जाएगा, ठीक है। ये बन जाएगा लियन, लियनसुरू, लियनसुरू। चाहिए कि वो सब मदद करें। इसी तरीके से अब अगर हम इसमें मोन्नस का सीगा ले लेंगे तो होगा यनसुरना। तो यनसुरना में ली लगाऊंगा तो इसका नून हमारा नहीं गिरेगा, तो ये हो जाएगा लियनसुरना। तो यनसुरना वो मारती हैं, वो मदद करती हैं या करेंगी, लियनसुरना उन सबको चाहिए कि वो मदद करें। और मुतकल्लिम में अगर हम आकर बनाएं तो क्या बन जाएगा, हम मुतकल्लिम नीचे ले लेते हैं, तो अनसुरु, अनसुरु मैं मदद करता हूं या करूंगा, तो इससे क्या हो जाएगा, ली अनसुर, मुझे चाहिए कि मैं मदद करूं। और ननसुरु से हो जाएगा ली ननसुर। अच्छा, दरमियान में ये जो हाजिर वाले सीगे हैं, अभी हमने मारूफ का नहीं देखा, मारूफ का तरीका अलग है। मजहूल का अगर हम कोई हाजिर का सीगा ले लें, जैसे तुनसरू, तुनसरू का मतलब क्या है, तुम्हारी मदद की जाती है या की जाएगी। इससे अगर मजहूल अमर बनाऊंगा तो वही ली लगाऊंगा, तो ये हो जाएगा लितुन सर, चाहिए कि तुम्हारी मदद की जाए। और इसी में अगर हाजिर का सीगा ले लेंगे यानी तनसुरूना, तो तुनसरूना से ली लगा के क्या हो जाएगा, ली तुन, ली तुनसरू, और चाहिए कि तुम्हारी मदद की जाए, ठीक है। तो ये इस तरह से हमारे पास आ जाएगा। तो अब हम जरा आते हैं किताब की तरफ वापस। तो देखें ये हमने बना लिया गायब के और मुतकल्लिम के सीगों का, ठीक है। अब हम चलते हैं अमर हाजिर से हमने कैसे बनाना है। तो अमर हाजिर को बनाने का जो खास कायदा है वो अब आपके सामने आ रहा है। तो अमर हाजिर मारूफ बनाने का जो खास कायदा है, उसमें खास उसकी बात ये कि मुजारे हाजिर मारूफ से अलामत मुजारे ता को हम गिरा देंगे। जो गायब के और मुतकल्लिम के सीगे हैं या मजहूल के सीगे हैं, उनमें से हम ता को नहीं गिराते, लेकिन जब हम हाजिर का सीगा बनाते हैं तो उसमें से हम ता को गिरा देते हैं। अच्छा, ता मुजारे ता गिरा देने के बाद अगर पहला हर्फ हमारा मुतहर्रिक है तो हम फिर कोई छेड़छाड़ नहीं करते, सिर्फ क्या करते हैं कि आखिर से वही साकिन करते हैं जो कि अभी हमने ली लगा कर किया था। यहाँ पर अब हम ली नहीं लगाते, यहाँ पर हम ली नहीं लगाते, बल्कि यहाँ हम अलामत मुजारे गिराते। तो अमर हाजिर मारूफ बनाने का जो खास कायदा है, उसमें हम बुनियादी तौर पर क्या करेंगे, अलामत मुजारे गिरा देंगे। जो अलामत मुजारे ता होगी हम उसको गिरा देंगे। बाकी प्रोसेस वही होगा कि जो हम ली लगाकर करते थे। अलबत्ता अलामत मुजारे गिराने के बाद बाद दफा ऐसा होगा कि हमें शुरू में साकिन मिलेगा, बाद दफा ऐसा होगा कि हमें शुरू में साकिन मिलेगा, तो उसका एक हल हमें तलाश करना होगा। लेकिन अगर हमें वो साकिन ना मिले, मुतहर्रिक मिले, तो फिर जिंदगी आसान रहती है, बड़े आराम से हमारा फेल अमर बनता है। तो जो पहले पैराग्राफ में बात कही गई है वो इसी तरह से है कि मुजारे हाजिर मारूफ से अलामत मुजारे ता गिरा देने के बाद अगर पहला हर्फ मुतहर्रिक हो तो हमने क्या करना है, सिर्फ आखिर से साकिन कर देना, अगर हर्फ इल्लत ना हो। जैसे हमारे पास है तुअल्लिमु, तो तुअल्लिमु में जब हमने अलामत मुजारे ये गिरा दी तो ता हटा दी हमने, तो अब क्या रहेगा, अल्लिमु। अब मीम को हम कर देंगे साकिन, तो ये बन जाएगा हमारे पास अल्लिम, ठीक है। इसी तरीके से तज़अउ अगर हमारे पास है तो इसमें से अलामत मुजारे ता हटाई, अब क्या रहेगा हमारे पास दउ, तो आइन को साकिन हम कर देंगे। इसी तरह से जैसे हमारे पास मिसाल हो जैसे है ततकब्बलु, क्या है, ततकब्बलु, इसमें से ये शुरू की ता हटाई और आखिर से लाम को साकिन किया, तो क्या बन जाएगा, तकब्बल,
ہے نا. تو دعا بھی ہم مانگتے ہیں ربنا تقبل منا. تو تقبل بیسیکلی فعل امر ہے, اور فعل امر درخواست کے لیے بھی آتا ہے, حکم کے لیے, وہ مختلف اس کے استعمالات ہیں. اچھا, کہہ رہے ہیں کہ اگر آگے حرف علت ہو تو اس حرف علت کو ہم گرا دیں گے. جیسے تقی ہمارے پاس ہے تو تا تو گرے گی علامت مضارع ہونے کی وجہ سے, لیکن آخر سے حرف علت یا کو بھی ہم نے گرا دیا تو آخر میں صرف کیا بچا ہمارے پاس قی, ٹھیک ہے نا, قی کا لفظ بچا. تو ایسے کچھ حرف ہوتے ہیں ہمارے مادے جن میں ایک حرف ہی بچتا ہے. اچھا, اب کہہ رہے ہیں کہ اگر علامت مضارع دور کرنے کے بعد پہلا حرف ساکن رہتا ہے, یعنی ابھی جو اوپر کی مثالیں دیکھیں ان میں تو ہمیں متحرک مل گیا, لیکن اگر پہلا حرف ہمیں ساکن ملے گا تو اب ہم کیا کریں گے, اب ہم جا کر دیکھیں گے اس کے عین کلمے کو, عین کلمے کو آگے دیکھیں گے. اب اگر عین کلمے پر زبر یا زیر ہوگی تو ہم شروع میں ایک حمزہ لگا دیں گے زیر والا, حمزہ وصل مکسور, حمزہ زیر والا لگا دیں گے. اور اگر حرف علت نہ ہو, یعنی یہ کب کریں گے اگر حرف علت نہ ہو, ٹھیک ہے. جیسے تسمعو ہے ہمارے پاس, تو اس میں جب میں نے یہ تا گرائی تو کیا ہوا, سین میرے پاس ساکن ہے. اب جب سین ساکن ہے تو مجھے شروع میں حمزہ لگانا پڑے گا, لیکن حمزہ پر اب میں پیش لگاؤں گا یا زیر, اس کا فیصلہ ہوگا عین کلمے سے. عین کلمہ کیا ہے, میم, میم پر کیا لگی ہوئی ہے, زبر. تو اس کا اصول بس یہ سمجھ لیے کہ اگر عین کلمے پر پیش ہے تو ہم شروع میں پیش لگائیں گے, ورنہ زیر لگائیں گے, ٹھیک ہے. تو زبر ہو یا زیر ہو, دونوں صورتوں میں ہم حمزہ پر زیر لگائیں گے. تو یہاں میم پر کیا ہے, زبر ہے, تو شروع میں حمزہ پر ہم نے کیا لگا دی, زیر. تو بن گیا اسما, ساکن تو ہمیں کرنا ہی ہے, عین کو آخر سے ساکن تو کرنا ہی ہے. اسی طرح تضربو ہے اگر, تو تضربو میں ہم نے تا کو ہٹایا تو ضاد ساکن آ رہا ہے, ضاد ساکن آ رہا ہے, تو ہمیں شروع میں حمزہ لگانا ہے. اب را پہ زیر ہے تو ہم نے حمزہ پہ زیر لگا دی, اور آخر میں با کو ساکن ہم نے کر دیا. تو یہ بن گیا اضرب, اضرب. اچھا, اسی میں اگر میں آپ کو ایک پیش والی مثال دے دوں تو ہمارے پاس تھا تنصرو. اچھا, یہ صرف ہوگا حاضر کے صیغوں میں, غائب کے صیغوں میں تو ہمیں لی لگانا پڑے گا, حاضر کے صیغوں میں ہم علامت مضارع گرائیں گے. تو تنصرو سے جب میں نے علامت مضارع گرا دی تو میرے پاس کچھ یوں بچ گیا, ایسا کچھ بچ گیا نا. اب میں اس کو پڑھ نہیں سکتا, ساکن سے میں شروع نہیں کر سکتا, تو مجھے ایک حمزہ شروع میں لگانا پڑے گا. اب عین کلمے پر کیا ہے, پیش, تو اس پر میں کر دوں گا پیش, اور اس لام کلمے کو کر دوں گا ساکن. تو یہ کیا بن جائے گا, انصر, انصر. اسی طرح سے جیسے ہمارے پاس بنتا ہے اکتب, ٹھیک ہے, جیسے بنے گا اذهب, ٹھیک ہے نا. اذهب کا کیا مطلب ہوگا, تم جاؤ, تم جاؤ. انصر, تم مدد کرو. آگے کہہ رہے ہیں کہ اگر حرف علت ہو تو بجائے اس کو ساکن کرنے کے کیا کر دو, گرا دو اس کو, ٹھیک ہے. تو یہ اس کی مثال ہم آگے دیکھ لیتے ہیں. جیسے ترمی ہے ہمارے پاس, ترمی ہے تو یہاں علامت مضارع تو ہم گرائی دیں گے, یہ ہم نے گرا دی. اب شروع میں حمزہ لگانا پڑے گا کیونکہ را ساکن ہے, شروع میں حمزہ لگایا, اس پر زیر آئے گی کیونکہ میم پر زیر ہے, اور یہ جو حرف علت ہے اس کو ہم گرا دیں گے. تو کیا بن جائے گا, ارمی, کیا بن جائے گا, ارمی. اس طریقے سے تخشا سے کیا ہو جائے گا, اخشا. اس طریقے سے ہمارے پاس اگر ہوگا تدعو, تو تدعو میں علامت مضارع ہٹائیں گے تو, اور حمزہ پر کیا آئے گا, پیش, کیونکہ عین پر پیش ہے نا, تو یہ ہو جائے گا ادعو, ٹھیک ہے. جیسے نیچے اس کی مثال دی ہوئی ہے کہ اگر عین کلمہ مضموم ہے تو حمزہ وصل مضموم لگا دو اگر حرف علت نہ ہو, جیسے تنصرو سے انصر, تکتبو سے اکتب. اور اگر حرف علت ہو تو اس کو گرا دو, جیسے تدعو سے ادعو, تدعو سے ادعو. تو یہ بس ہمارا طریقہ ہے. اب اس میں ہم کرتے کیا ہیں کہ اس کی گردان دیکھتے ہیں, لیکن اس سے پہلے کچھ فائدے کی باتیں یہاں پر وہ ذکر کر رہے ہیں, 3-4 کچھ اس کے حوالے سے چیزیں. نمبر 1 کیا ہے کہ امر میں نون جمع مؤنث باقی رہتا ہے اور نون اعرابی گرا دیا جاتا ہے. نون اعرابی ہمارے پاس کتنے صیغوں میں آتا ہے, 7 صیغوں میں. تثنیہ کے 4, جمع مذکر کے 2, اور واحد مؤنث حاضر. تو 7 صیغوں میں نون اعرابی آتا ہے. ان 7 کے 7 صیغوں سے جب ہم امر بنائیں گے تو وہ گر جائے گا. اچھا, پھر دوسری بات یہ کہہ رہے ہیں کہ نون ثقیلہ و خفیفہ
جس طرح مضارع میں آتا ہے امر میں بھی آتا ہے، لیکن اس میں لام تاکید نہیں لگایا جاتا. تو ہم نے لام تاکید لگا کے نون خفیفہ لگایا تھا یا ثقیلہ لگایا تھا، یعنی لیذھبن، تو ہم آخری والا پارٹ نون مشدد والا تو کر سکتے ہیں ابھی بھی، لیکن شروع میں لام تاکید نہیں آئے گا، بلکہ اب یا تو ہمارے پاس وہ لام امر لگا ہوگا شروع میں، یا ہماری علامت مضارع گری ہوئی ہوگی. یعنی یا تو یہ اس طرح کی صورتحال ہوگی جیسے ہم کہیں گے لیذھبن، تو لیذھبن کا مطلب ہوگا اسے چاہیے کہ وہ ضرور جائے، اسے چاہیے کہ وہ لازمن جائے. اور اگر یہ حاضر کے صیغوں سے ہوگا تو پھر یہ بنے گا اذھبن، تم ضرور جاؤ، اذھبن تم ضرور جاؤ. اور اگر یہ جمع کا صیغہ بنانا ہوگا تو اذھبن ہو جائے گا، تم سب جو ہے وہ ضرور جاؤ. اچھا، تیسری بات کہہ رہے ہیں کہ لام تاکید جو ہوتا تھا وہ مفتوح ہوتا تھا، لام زبر لگتا تھا، لیکن لام امر جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ مکسور ہوتا ہے، اور اس کے معنی ہوتے ہیں چاہیے کہ، جبکہ لام تاکید جو ہوتا تھا اس کے معنی ہوتے تھے ضرور یا لازمن. اچھا، بات اس میں یہ لکھی ہوئی ہے کہ حمزہ وصل جو ہم لگا رہے ہیں نا، اگر ہمارا پہلا حرف علامت مضارع گرانے کے بعد ساکن آ رہا ہے اور ہم شروع میں حمزہ لگا رہے ہیں، تو یہ جو حمزہ ہے یہ حمزۃ الوصل ہے. یعنی اگر اس سے پیچھے کوئی کا حرف آ جائے گا تو ہم اس حمزہ کو لکھا تو چھوڑ دیں گے لیکن ہم اس کو پڑھیں گے نہیں. تو حمزہ وصل وہ حمزہ جو اپنے پہلے حرف سے مل جائے، پڑھنے میں نہ آئے مگر لکھنے میں باقی رہے. جیسے یہ فتلب ہے نا، اصل میں ہے اطلب، اطلب، لیکن جب ہم نے فا لگایا تو ہم نے حمزہ کو ساکن کر دیا، یعنی سائلنٹ کر دیا، فتلب ہو گیا. یا اطلب تھا، اس سے پیچھے ثم آ گیا تو ثم مطلب، یا اس سے پیچھے واو لگا دوں گا تو وطلب. یا جیسے انصر ہے، میرے پاس کیا ہے؟ انصر، اب میں اس سے پیچھے جب واو لگاؤں گا تو یہ جو یہ پیش ہے یہ نہیں پڑھوں گا، یہ پڑھا جائے گا ونصر، ونصر، وذهب، وقرا، وقتب، وجعل، یا ورفع وغیرہ وغیرہ، وہ سب چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا ہے بیسیکلی قواعد کچھ اس کے حوالے سے. اب اس کو نظم کی شکل میں جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے، تو ذرا اس نظم کو پڑھ لیتے ہیں اور اسی پر ہم اپنے سبق کو ختم کریں گے. البتہ اس کی مشق وغیرہ جو ہے وہ ہم نیکسٹ ٹائم مکمل کر لیں گے. تو مشق کو اگر یہ نظم کو پڑھیں تو کیا لکھا ہوا ہے؟ تا مضارع سے تو پہلے دور کر، یعنی یہ کب کرنا ہے؟ حاضر کے صیغوں میں. تا مضارع سے تو پہلے دور کر، حرف اول پر پھر اس کے کر نظر، گر ہو اس پر کوئی حرکت اے فتح، فتح نوجوان کو کہتے ہیں، یعنی اگر اس کے اوپر کوئی حرکت ہے تو کر دے آخر سے تو ساکن بے خطا، آخر سے بس ساکن کرنا ہوگا اور پھر کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. گر علامت کو گرا کر مہرباں، حرف اول پر سکون ہووے آیا. اب اس کے بعد اگر وہ ساکن آ رہا ہے پہلا حرف تو عین پر صیغے کے پھر کر لو نظر، زیر رکھتا ہے یا اس پر ہے زبر. اب یہ دیکھو کہ زیر ہے یا زبر ہے. گر زبر یا زیر ہو اس پر جناب، دو لگا مکسور حمزہ تم شتاب، یعنی جلدی سے تم، یہ شتاب کے معنی جلدی سے یہ کام تم کر لو. کیا کر دو؟ مکسور حمزہ کر دو، زیر والا حمزہ اس پر لگا دو. عین صیغے کا اگر مضموم ہو، حمزہ بھی مضموم تم زائد کرو. اگر عین پر پیش ہے تو پھر شروع میں حمزہ پر بھی پیش آ جائے گا. یہ ہوا معروف حاضر کا بیان، یاد کر لو خوب اس کو بر زباں. اچھا، پھر آگے اب وہ غائب کے صیغوں کی بات کریں گے. کہتے ہیں کہ اور جتنے صیغے ہیں اس کے سوا، قاعدہ ان کا ہے بالکل ہی جدا، پس علامت باقی رکھ اے حمام. حمام کہتے ہیں جلدی جلدی کام کرنے والے کو نا. تو پس علامت باقی رکھ اے حمام، ابتدا میں دو لگا مکسور لام. اب علامت مضارع نہیں گرے گی، اب صرف لام مکسور شروع میں لگ جائے گا. ہاں واجب جان تو اے با حیا، ہوتا ہے آخر سے ساکن دائمن.
یعنی ساکن دونوں صورتوں میں ہوگا، اگر ہم علامت مضارع لگا رہے ہیں تب بھی اور لام مکسور لگا رہے ہیں تب بھی. حرف علت ہوئے آخر میں اگر دور کر دو اس کو تم اے خوش سیر. تو یہ اچھے اخلاق والا جو بندہ ہوتا ہے اس کو خوش سیر کہا جاتا ہے. تو یہ چیز ہے، ہم نے نظم کی صورت میں بھی اس قاعدے کو پڑھ لیا. تو کچھ دہرائی بھی ہمارے اس طریقے کی اس نظم کے ذریعے سے ہو گئی ہے. باقی اب جو اس کے سوالات ہیں، ٹھیک ہے، جو اس کے سوالات ہیں کہ اسما اکتب اجتنب، اس سے امر کی گردان کرنی ہے، لام تاکید لام امر، اور میں فرق کیا ہے، اور پھر جو ترجمے کرنے، یہ انشاءاللہ پھر اگلی کلاس میں اس کو مکمل کریں گے. تو آپ سے اگلی کلاس میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.